नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम फ़अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला ने जब से ज़मीन और आसमान पैदा किए हैं, अल्लाह ने इसमें 4 महीने हुर्मत वाले रखे हैं। इन महीनों का एहतराम मुशरिकीन भी किया करते थे। ये 4 महीने ये हैं ज़ीक़द, ज़ुल्हज, मुहर्रम और रजब, यानी 3 महीने इकट्ठे हैं। अहले अरब भी इन महीनों का एहतराम करते थे और कत्लो गारत बंद कर देते, लूट मार बंद कर देते। लेकिन जैसे ही ये जो 3 महीने इकट्ठे हैं, ज़ीक़द, ज़ुल्हज, मुहर्रम, जैसे ही ये 3 महीने गुजरते और सफ़र का महीना शुरू होता तो अपने घरों से निकल खड़े होते, फिर उसी तरह लूट मार कत्लो गारत शुरू कर देते, जिसका नतीजा ये होता कि ये खुद भी मरते और दूसरों को भी मारते। तो इसकी वजह से मर्द जो थे वो मारे जाते थे। तो इस महीने को उन्होंने मनहूस करार दे दिया, इस महीने को उन्होंने मर्दों के ऊपर बारी करार दे दिया और इस महीने को उन्होंने आफतों और परेशानियों वाला महीना समझ लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला सफ़रा, सफ़र के बारे में जो बातें मशहूर हैं, जो बातें तुम बनाते हो, उनमें कोई हकीकत नहीं है। जैसे 13 तारीख आती है, उसको 13 तेज़ी बोलते हैं कि ये मनहूस है। शादियां नहीं करते इस महीने में कि शादियां की तो कामयाब नहीं होंगी, और अगर शादी हो जाए तो कहते हैं कि औलाद नहीं होगी, और अगर औलाद हो जाए तो कहते हैं कि ये नेक नहीं होगी। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनका निकाह हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सफ़र ही के महीने में किया। अल्लाह ताला ने कैसी कामयाब शादी की, फिर अल्लाह ताला ने कैसी नेक सादत वाली औलाद अता फरमाई। तो ये जो जितनी बातें हैं ये सारी मनगढ़ंत बातें हैं। इस महीने में सफ़र नहीं करते, मर्दों के ऊपर बारी करार देते हैं, यानी ये सारी इंसान की खुद से गढ़ी हुई बातें हैं, इसमें कोई हकीकत नहीं है। इसी तरह हमारे माशरे में ये सारी रस्में ज़माना जाहिलियत की उसी तरह चल रही हैं, और जब किसी को समझाया जाता है वो कहते हैं हमारे बाप दादा ऐसे करते रहे। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ऐसी चीज़ों की नफ़ी की है, और अल्लाह ताला ने फरमाया है कि दीन का इल्म हासिल करो। हो सकता है तुम्हारे बाप दादा जो अमल करते हों वो गलत करते रहे हों, इसलिए दीन का इल्म सीखना हर एक के ऊपर फ़र्ज़ है। ये सारी ज़माना जाहिलियत की बातें थीं, और अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यकीन रखते हैं, ईमान रखते हैं, तो हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस को मानना है, उस पर अमल करना है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ला सफ़रा, सफ़र के बारे में जो बातें तुम बनाते हो उसमें कुछ हकीकत नहीं है, और हमारा यकीन है। इसलिए हम सब को इस बात पे यकीन रखना चाहिए कि हम कलमा पढ़ने वाले हैं। हम ज़माना जाहिलियत के लोगों की तरह नहीं हैं कि हम इस महीने को, अल्लाह ताला ने कोई महीना मनहूस नहीं बनाया, कोई घड़ी मनहूस नहीं बनाई, कोई वक्त मनहूस नहीं बनाया। अगर नहूसत है तो हमारे अमाल की वजह से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहूसत अगर होती तो 3 चीज़ों में होती, घोड़े में होती, औरत में होती या घर में होती। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नहूसत नहीं है, अगर होती तो इनमें होती। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं ख़ातमुन नबीयीन हूँ, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में इरशाद फरमाया कि सजदा सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात के लिए है। अगर सजदे का हुक्म होता तो मैं औरतों को हुक्म देता कि वो अपने शोहरों को सजदा करें, लेकिन सजदे का हुक्म नहीं है, सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नहूसत अगर होती तो इन 3 चीज़ों में होती, घोड़े में होती, औरत में होती या घर में होती, लेकिन आपने फरमाया कि इनमें भी नहीं है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई मर्ज़ मुतद्दी नहीं होता कि मैं इसके पास बैठूंगा तो मुझे ये मर्ज़ लग जाएगा। इसी तरह आपने फरमाया कि उल्लू का बोलना कोई मानी नहीं रखता। जैसे पहले ज़माने में उल्लू बोलता था तो उसको मनहूस, उसकी आवाज़ को मनहूस समझते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ना ही सितारों की कोई तस्वीर है।
تو یہ ساری چیزیں ہماری خود کی گڑی ہوئی ہیں. جیسے آج کے زمانے میں بھی اگر کالی بلی انسان کے آگے سے گزر جائے اس کو منحوس سمجھتے ہیں، یا کوئی انسان جو ہے اس کو منحوس قرار دے دیا جاتا ہے کہ یہ منحوس ہے، یہ صبح صبح ہمیں مل گیا، اب ہمارا کام نہیں ہوگا. یعنی ہم اللہ پہ یقین کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں، اللہ تعالیٰ پہ ہم یقین کریں، اللہ پہ توکل کریں، اللہ پہ بھروسہ کریں، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرما دیا قُل لَن يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا عَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے کہ ہرگز ہمیں کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی مگر وہ جو اللہ نے لکھ دی ہمارے لیے، وہ تو ہمارا مولا ہے، اسی پر چاہیے کہ ایمان والے بھروسہ کریں. یعنی ہماری تقدیر لکھی جا چکی ہے. جب بچہ ماں کے پیٹ میں 120 دن کا ہوتا ہے اس وقت فرشتہ آتا ہے، اس کی چیزیں لکھ دیتا ہے، اس کی عمر، اس کا رزق، وہ کون سی زمین پہ مرے گا، وہ خوش قسمت ہے، بدبخت ہے، وہ سارا کچھ لکھ دیا جاتا ہے. تو ہمیں اللہ تعالیٰ نے کچھ اختیار دیے ہیں، دعا مانگنا، کچھ چیزیں ایسی ہیں، صدقہ کرنا، دعا مانگنا، کسی کی مدد کرنا، اس سے مصیبتیں ٹل جاتی ہیں. لیکن کسی کی بد شگونی نہیں لینی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اچھا شگون ضرور لیتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی برا شگون نہیں لیتے تھے. جیسے کوئی ایک شخص تھا سہل، وہ آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب سہل آ گیا ہے، یا سہیل یا سہل جو ان کا نام تھا، اب کام سہل ہو جائے گا، آسان ہو جائے گا. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ اچھا شگون لیتے تھے، لیکن برا شگون آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی نہیں لیا. اور اگر ہم یقین کریں اللہ کی ذات پہ، اللہ پہ بھروسہ کریں، تو ہمیں کوئی بھی تکلیف نہیں پہنچ سکتی، کوئی بھی ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتا. سارے اختیارات اللہ کے پاس ہیں. اللہ ہی ہمارے نفع کا مالک ہے، اللہ ہی ہمارے نقصان بھی اللہ کی طرف سے آتا ہے. لیکن اگر کوئی سفر کے مہینے میں ہمیں پریشانی آ جائے، کوئی تکلیف آ جائے، تو ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ سفر کا مہینہ نحوستوں والا، آفتوں والا، پریشانیوں والا مہینہ ہے، بلکہ اس کو اپنے اعمال کا نتیجہ سمجھنا چاہیے کہ ہم سے ہی کوئی ایسا عمل ہوا ہے جس کی وجہ سے ہمارے اوپر یہ تکلیف آئی ہے. جیسے کہ فرعونی تھے، فرعونی جو تھے ان کے اوپر جب بھی کوئی عذاب آتا تھا تو بجائے کہ وہ اپنا محاسبہ کرتے، وہ کہنے لگے کہ اے موسیٰ علیہ السلام، یہ آپ کی اور آپ کے ساتھیوں کی نعوذ باللہ نحوست ہے. اور نحوست کیا تھی؟ ان کے اعمال کی نحوست تھی. ایک واقعہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا، کہ مصری لوگ جو تھے ہر سال ایک خوبصورت کنواری لڑکی، اس کو خوب زیور سے آراستہ کر کے دریائے نیل میں ڈالتے تھے، پھر وہ دریا چلتا تھا. اگر وہ نہ ڈالتے تو وہ دریا خشک ہو جاتا تھا. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ یہاں ایسا معاملہ ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک پرچی دی اور فرمایا کہ اس کو اس دریا میں ڈال دو، دریائے نیل میں ڈال دو. اب جب اس پرچی کو، اس خط کو دریائے نیل میں ڈالا گیا تو وہ دریا چل پڑا. اب لوگ حیران تھے، انہوں نے پرچی کو کھول کے دیکھا، اس پہ کیا لکھا ہوا تھا؟ اس پر لکھا ہوا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور لکھا تھا کہ یہ خط اللہ کے بندے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے دریائے نیل کے نام ہے. اور یہ لکھا تھا کہ دریائے نیل اگر تو اپنے اختیار اور اپنی طاقت سے چلتا ہے تو بے شک نہ چل، لیکن اگر تو اللہ کے جاری کردہ حکم سے، اللہ کے اختیار سے چلتا ہے تو جاری ہو جا. بس یہ لکھا تھا، جس کی وجہ سے وہ دریائے نیل جو تھا وہ چلنا شروع ہو گیا اور آج تک چل رہا ہے. حالانکہ آپ دیکھیں کہ اس سے پہلے انہوں نے گمان بنا رکھا تھا کہ ہم ایک لڑکی کو اس کو دریا کے اندر ڈالیں گے پھر دریا چلے گا. اور ان کا یہ گمان ایسا تھا، اتنا ان کو یقین تھا کہ اگر وہ نہ ڈالتے ہر سال تو وہ دریا خشک ہو جاتا تھا. تو یہ ساری چیز جو ہے، اصل چیز جو ہے وہ گمان ہے، یقین ہے. ہمارا یقین ہے کہ ہر چیز اللہ کے اختیار میں ہے، اللہ جو چاہے کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فعال لما یرید، اللہ جو چاہے کرے.
تو یہ ہمیں اللہ پہ یقین رکھنا چاہیے، اللہ پہ بھروسہ کرنا چاہیے. کوئی ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتا، کوئی ہمیں فائدہ نہیں دے سکتا جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں دین کی تعلیم حاصل کرنے کی، دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ کے احکامات کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اسوہ حسنہ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنتیں ہیں، اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.